السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, میں ہوں آپ کا دوست آپ کا بھائی عمر خان, اور آپ دیکھ رہے عمر خان اپیشل. آج میں نے آپ کے دیکھنے ویڈیو لائی ہے. اس ویڈیو میں ہم چکن کڑھائی بنائیں گے اور آپ لوگوں کو دکھائیں گے. ویڈیو آخر تک دیکھیے اور انجوائے کرے. میرے ساتھ ایک چکن ہے, تین ٹماٹر ہیں, اور لہسن ہے چار پانچ, اور ادرک ہے تھوڑا سا, اور چار مرچ ہے, اور آدھا کپ آئل ہے. اس کو میں تیار کروں گا اور آپ لوگوں کو دکھاؤں گا. میں نے ایک کڑھائی لیا ہوا ہے, اس کے اوپر میں آئل ڈالوں گا, اور آئل جب گرم ہو جائے پھر اس کے بعد میں آپ کو دکھاؤں گا. آپ یہ دیکھ سکتے کہ آئل گرم ہو گیا. اب میں اس کے اوپر چکن ڈالتا ہوں. یہ جب لال ہو جائے تو پھر اس کے اوپر میں لہسن ڈالوں گا اور ادرک ڈالوں گا. اب میں اس پر لہسن اور ادرک ڈالتا ہوں. اب میں اس کے اوپر ٹماٹر اور مرچ ڈالتا ہوں. اب میں اس کو چھوڑتا ہوں کہ یہ تیار ہو جائے, پھر ہم آپ کو انشاءاللہ دکھائیں گے. آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ تیار ہو گئے, اب ہم اس کو کھائیں گے. ویڈیو فل دیکھنے کے لیے بہت شکریہ. ہمارا چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور لائک بھی کریں, اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں, اور کمنٹ باکس میں اپنا رائے دینا نہ بھولیں.